ओम भाई के मैं घर जा रहा हूँ, गाड़ी निकाल रहा बाहर। रहने तो बारी कराओ, बच्चे आएंगे। नहीं रुक जाओ जरा, इसको मैं उधर ही ब्रॉड काउंट करके बताता हूँ। गाड़ी निकाल जरा, दिमाग इनका ठीक होने वाला है, मैं जरा ठीक करके आया 1 मिनट में। रजब भट्ट का साला है, ईमान का भाई है, तो यहाँ पे जब रजब भट्ट इतनी मुश्किलात में उसको मुल्क छोड़ना पड़ गया। रजब भट्ट के बुनियाद पे ही ये सब लोग, चाहे उसके दोस्त हैं, चाहे उसकी बहन है, चाहे उसका बेनोई है, चाहे उसका साला है, ये सब लोग चल रहे हैं। आज जवाद किसकी वजह से? रजब की वजह से। आज ओन शेख किसकी वजह से? रजब की वजह से। इनकी बीवी को सपोर्ट करें, उसकी माँ को सपोर्ट करें। कहता गाड़ी निकाल मैं जा रहा हूँ, दूसरा कहता है इंज नहीं मैं इंज करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान सेफ। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, रजब भट्ट की जो बेनोई है जवाद, जो कि गजल के शोर हैं, वो ये बोलते हैं भाई अपने भाई को गाड़ी निकालो, मैं जा रहा हूं, मैं ओन को ठीक करके आता हूं। आप सबको पता है कि ओन शेख कौन है। रजब भट्ट का साला है, ईमान का भाई है। तो यहाँ पे जब रजब भट्ट इतनी मुश्किलात में उसको मुल्क छोड़ना पड़ गया, उसके ऊपर पर्चे हैं, गिरफ्तारी के ऑर्डर है, वहां पे उसके फैमिली वाले आपस में लड़ रहे हैं, वो भी टिकटॉक लाइव पे बैठ के, उसके दोस्त भी बैठे हुए हैं। लेकिन यहां पे जो उसके रिश्तेदार हैं, यानी एक उसका बेनोई है और दूसरा उसकी बीवी का भाई, उसका साला, ये वो लोग हैं जिन्हें रजब भट्ट के बारे में फिक्रमंद होना चाहिए। बजाय इसके कि वो फिक्रमंद है, वो आते हैं टिकटॉक पे बैठते हैं, एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हैं। इमरान साहब इसके बारे में क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया उस्मान भाई। असल में उस्मान भाई पोजीशन ये है कि जब किसी चीज़ के ऊपर भी जवाल कह लें या आजमाइश कह लें चल रही हो ना, चाहे वो इंसान हो या कोई भी कायनात, तो जो उसके साथ लोग हैं उनकी कोशिश होनी चाहिए कि उस आजमाइश में अगर उसको निकालने की कोशिश नहीं कर सकते तो उसको मज़ीद बढ़ाने की कोशिश ना करें। इस टाइम जो रजब की फैमिली के लोग किरदार अदा कर रहे हैं, चाहे वो रेटिंग के लिए कर रहे हैं, चाहे वो टाइम पास के लिए कर रहे हैं, चाहे वो लाइव आके लोगों की यानी कि व्यूवरशिप हासिल करने के लिए कर रहे हैं, लेकिन ये रजब के लिए एक मज़ीद गड़ा खोद रहे हैं। क्योंकि इस सारे सिनेरियो में अगर किसी को धचका लगेगा तो वो रजब भट्ट है। ऐसे ही है। क्योंकि हर बंदे को पता है कि जो फ्रंट फेस है वो रजब भट्ट का ही है। रजब भट्ट के बुनियाद पे ही ये सब लोग, चाहे उसके दोस्त हैं, चाहे उसकी बहन है, चाहे उसका बेनोई है, चाहे उसका साला है, ये सब लोग चल रहे हैं। तो इस पूरी पोजीशन में अगर वो उसको डिफेंड नहीं कर सकते, उसको इन आजमाइशों में से निकालने में रोल अदा नहीं कर सकते, तो कम से कम उसको मज़ीद बढ़ाए ना। मुझे एक बात बताएं, जब से ये रजब की बातें हो रही हैं, मैंने किसी जगह पे, मैंने तो नहीं देखा, हो सकता है आपने देखा हो, रजब का बहनोई, रजब का साला या ये सब लोग क्या किरदार अदा कर रहे हैं। मुझे तो कहीं कोई किरदार नज़र नहीं आया, कोई भी फिक्रमंद नहीं आया। तो यार तुम अगर फिक्रमंद भी नहीं हो, तुम उसके लिए कुछ कर। मैं कहता हूँ इनसे, बेनोई से तो साले से तो बेहतर जमजम वाला निकला यार, जिसने उसको रेजिडेंस कार्ड ला के ऐसे उसकी गोद में डाला है कि जैसे कोई भाई भाई के लिए नहीं कर सकता। यानी कि उसका इन आउट फ्री करवा दिया, उसका मुस्तकिल, यानी उसने कहा जी कि ये अब तेरा पाकिस्तान पहला घर है और दुबई दूसरा घर है। इसके अलावा फर्क खोकर साहब से उन्होंने बातें की, शहजाद भट्टी ने कोशिश की, लेकिन यहाँ पे उसके सगे रिश्ते, वो क्या किरदार अदा कर रहे हैं। वो तो उल्टा उसको तमाशा बनाने के चक्कर में पड़े हुए। एक कह रहा है बाजू यूं यूं कर रहा है, मैं जाऊंगा जी ओन को, अच्छा बात सुनो, ओन को तू जाके कुछ कहता है या ओन तुझे कुछ कहता है, तो तुम लोगों की क्या इज्जत रह जाएगी? तुम लोगों की शख्सियत जिस वजह से है, देखे ना, जो जवाद का रिश्ता है वो भी रजब की वजह से है। ऐसे ही है। ओन का रिश्ता किसकी वजह से है? रजब की वजह से। रजब की वजह से। क्यों? ईमान अगर उसकी बीवी ना होती तो वो उसका भाई भी था, इसी वजह से, भाई होने की वजह से उसका रिश्ता बना। तो यानी कि ये दोनों रिश्ते रजब को ख़राब करना चाह रहे हैं। तो यार पाकिस्तान में उसके फ़ैन फॉलोअर और जो उसके व्यूअर्स हैं या उसकी जो फैमिली के लोग हैं, रजब फैमिली कहलाती है, वो बेचारे उसके लिए तड़प रहे हैं, उसके लिए परेशान हो रहे हैं और ये उसके लिए तमाशा बना रहे हैं। और ये वो रिश्ते हैं कि जिनको पॉपुलैरिटी रजब की वजह से मिली है। ना जवाद को कोई जानता था, ना ओन को कोई आज भी नहीं जानता। लोअर मिडिल क्लास से ये लोग थे, बड़ी गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। जब रजब को फेम मिला, रजब को पैसे मिले, उसने अपने साथ साथ अपनी सब फैमिली को सपोर्ट किया। आज जवाद किसकी वजह से? रजब की वजह से। आज ओन शेख किसकी वजह से? रजब की वजह से। इन सब ने पहचान रजब की वजह से बनाई है। तो जब आपने रजब की वजह से पहचान बना ली है, तो आप उसके लिए मजीद मुश्किलात क्यों बना रहे हो? सर जी मुश्किलात नहीं, ये अब आपने ना एक लोकल कम्युनिटी का वर्ड है कंटुटे, ये अब कंटुटे बदमाश बन रहे हैं। लेकिन इनको ये नहीं पता कि जब इनको फेंटी पढ़नी है तो किधर किधर से पढ़नी है और कहाँ कहाँ पे पढ़नी है। ऐसे ही सर, काशिफ ज़मीर को देख लें,
دیکھیں نا کاشف ضمیر آپ کے سامنے اب مثال بن چکا ہے، اور بہت سے لوگ مثال بن چکے ہیں. دیکھیں نا اگر مسٹر پتلو پہ کوئی ہاتھ ڈال سکتا ہے، کاشف ضمیر پہ ہاتھ ڈال سکتا ہے، تو یہ تو کسی باغ کی مولی ہی نہیں ہے. ان کی پہچان تو ٹوٹل ہے ہی رجب کی وجہ سے ہے. بالکل ان کا کام بنتا ہے کہ ان کی والدہ کو سہارا دیں، بہن کو سہارا دیں، اس کی بیوی جو ہے، جو اس کی اون کی بہن ہے، اس کو تھوڑا سا سپورٹ کریں. رجب کی بیوی کو سپورٹ کریں، اس کی ماں کو سپورٹ کریں. یہ الٹا لائف پہ آ کے اپنے تماشے لگا رہے ہیں. ایک کہتا ہے گاڑی نکال میں جا رہا ہوں، دوسرا کہتا ہے انج نہیں میں انج کروں گا. ادھر سے وہ جواد کا بھائی پیچھے سے آ رہا ہے، او جی تم لوگ سب ایک ہو. اگر سب ایک ہو تو پھر لائیو آ کے تماشا دکھانا ہے. اس کا مطلب صرف اور صرف تم اس کے نام کو استعمال کر رہے ہو رجب کے، کہ اس کی وجہ سے ہمیں اب لوگ پہچانتے ہیں تو ہم گند ڈالیں. بالکل ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. اگر فرض کریں دیکھیں ایک گھر میں بھائی ہوتا ہے نا، اگر اس کو معاشرے میں عزت ملی ہے تو باقیوں کا کام ہے اگر اس کی عزت کا باعث بن سکتے ہیں تو بنے، اس کو ذلیل نہ کروائیں. بالکل ایسے ہی ہے. یہ اس ٹائم رجب کو کوئی وار جانے نہیں دے رہے جس میں ان کی کوشش نہ ہو کہ رجب خراب ہو. کیونکہ دیکھیں نا اس سارے سینیریو میں آپ غور کریں کہ اگر کوئی بھی بندہ دیکھیں نا تھوڑا سا لوگوں کی نظر ہٹتی ہے رجب کی طرف سے، یہ جان بوجھ کے ان سب کی نظر کس کی طرف ڈلواتے ہیں؟ رجب کی طرف، کہ یار یہ بندے کو ہٹ کیا جائے. بالکل ایسے ہی. یہ کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ تم خاموش ہو جاؤ نا. دیکھیں کوئی بھی کام ہوتا ہے نا اس کا بہترین حل یہی ہے کہ خاموشی اختیار کی جائے. یہ خاموشی اختیار کرنے کی بجائے ویسے ہی اپنے ڈرامے لگا رہے ہیں. ایک نے قمیض پہنی بھی نہیں تو یوں کر رہا ہے، وہ ٹی شرٹ کو یوں کر رہا ہے کہ میں جا رہا ہوں جی میں جا رہا ہوں. اگر تجھ میں اتنا ہی دم ہے تو جا نا ذرا، پھر پتہ بھی چلے. یہ کا مطلب ساری کام ہے ریٹنگ کا. لیکن ریٹنگ کے چکر میں کم سے کم رجب کو تو نہ خراب کریں. اچھا مجھے ایک بات سمجھ آ رہی ہے، رجب ان سب کو لے کے چل رہا تھا. جب رجب خود موجود تھا تو نہ یہ آپس میں لڑ رہے تھے، پیار و محبت والا ایک سسٹم تھا، وہ ان سب کو لے کے چل رہا تھا. جیسے ہی وہ آؤٹ ہوئے، اس پہ مسائل آئے ہیں، یہ سارے لوگ آپس میں گتھم گتھا ہو گئے. سر جی کہ اندر کھاتے ہیں دوسرے سے جیلسی یا یہ فیکٹرز تو نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں جیلسی کا تو ایک الگ معاملہ ہے، ہوگا یہ ہوگا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی منجن نہیں ہے نا بیچنے کے لیے. ہاں جب منجن نہیں نہ ہوتا بندے کے پاس، دیکھیں منجن کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ رجب ایک برانڈ ہے، وہ چلیں جی کوئی بھی چیز بناتا ہے وہ خود بخود منجن بن جاتی ہے. کیونکہ لوگ اس کا اٹھنا دیکھنا چاہتے ہیں، بیٹھنا دیکھنا چاہتے ہیں، کھانا دیکھنا چاہتے ہیں، چلنا دیکھنا چاہتے ہیں، فیملی کے ساتھ انوالومنٹ دیکھنا چاہتے ہیں. ان غریبوں کو کون دیکھنا چاہتا ہے؟ ان کو تو کوئی بھی نہیں دیکھنا چاہتا. اب جب ان کو کوئی دیکھنا نہیں چاہتا تو ایک کہتا ہے میں نے فلانے سے یہ کر دیا فلاں. اچھا کسی اور کا نہیں لے رہے، جو رشتے رجب کے ساتھ جڑے ہوئے نام انہی کا ہی دیتے ہیں. بالکل ایسے. یعنی کہ یاد ہو نا کسی تھرڈ ون سے کرے نا پنگا، پھر تو سمجھ میں آتی ہے. اس سے پتہ چلا کہ یہ جتنے بھی پنگے بھی ڈال رہے ہیں کس کی وجہ سے، کس کے ساتھ جڑے لوگوں سے ڈال رہے ہیں؟ رجب سے جڑے. کیونکہ پتہ ہے کہ جب اون کا نام آئے گا تو کیا لوگ کہیں گے؟ رجب کا سال ہے. جو جواد کا نام آئے گا تو کیا کہیں گے؟ کون ہے؟ رجب کا بینوئی ہے. تو یہ کیا ہے؟ بات رجب سے جڑی ہوئی ہے. تانتے باندھتے کہ نا ایک درخت ہے نا، اس کے بے شک کتنی شاخیں نکل جائیں لیکن بنیاد ان کی درخت ہے. اب ان کے ارد گرد جتنا بھی سسٹم ہے یہ پھیلتے رہے لیکن بنیاد ان کی رجب ہے. تو ان کو اب اس ٹائم چاہیے کہ رجب کے لیے مزید معاملات کو الجھائیں مت، بلکہ خاموشی اختیار کریں اور اس کے لیے دعا کریں تاکہ وہ واپس ان میں آئے اور ان کا جو کھانا پانی چل رہا تھا، کچن چل رہا تھا، وہ مزید چل پڑے. ایسے کرنے سے ان کا کچن نہیں چلے گا، یہ الٹا آہستہ آہستہ دیکھیے گا خراب ہو جائیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ میری سمجھ کے میری جو ناقص رائے ہے، میں تو یہ ان کو مشورہ دوں گا کہ بھائی یاد رکھو گھر کا شیر بوڑھا بھی ہو جائے نا تو اسے مارو مت، نہیں تو باہر کے کتے کھا جائیں گے، پڑ جائیں گے. تو رجب اگر خراب ہوا ہے تو اسے مزید خراب مت کرو، اس کو شرمندہ مت کراؤ اپنے کرتوتوں سے. خاموشی اختیار کرو، اس کے واپس آنے کا انتظار کرو، کیونکہ آپ کا جتنا بھی منجن بکنا ہے وہ بکنا رجب کی ہی وجہ سے ہے. کیونکہ آپ کی خود کی نہ کوئی شناخت ہے، نہ آپ کی پہچان ہے، نہ آپ کے ڈائیلاگز ہیں، نہ آپ کی بات جیت ہے. یہ وہ ایک شخص تھا جس کی وجہ سے وہ 35 منٹ کا ویلاگ کرتا ہے اور 35 منٹ کے ویلاگ کو کم و بیش کئی ملینز لوگ دیکھتے ہیں. اور وہ جو کئی ملین لوگ دیکھتے ہیں اسی کی وجہ سے ریٹنگ بھی ملتی ہے، اسی کی وجہ سے ان کا کچن بھی چلتا ہے. اور یہ باقی جتنے دوست ہیں، فیملی کے افراد ہیں، چاہے بہن ہے، چاہے بہنوئی ہے، چاہے سالہ ہے، چاہے جو بھی ہے، یہ سب کا بھی سسٹم چل رہا ہے. گفٹنگ بھی لوگ رجب کی وجہ سے کر رہے ہیں، ان کو پہچانتے بھی ان کو. تو ویورز جو رجب کے رشتہ دار ہیں، قریبی رشتے، ان کو چاہیے کہ اس چیز کا خیال رکھیں. دیکھیں اس ٹائم پہ وہ کنٹروورسی سے گزر رہا ہے. جہاں پہ معاملہ ٹھنڈا ہوتا ہے آپ کسی قسم کی نئی چیز لے آتے ہو، تھوڑا سا معاملے کو ٹھنڈا ہونے دیں، اس کو واپس آنے تھے. جب رجب بہت خود موجود تھا یہاں پہ تب یہ مسائل نہیں تھے، لیکن اس کے جاتے ہی یہاں پہ یہ مسئلے سٹارٹ ہو گئے. تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور کیجیے گا. ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے تاکہ میکسیمم لوگ ہماری یہ ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمارا جو میسج ہے وہ ان بچوں تک بھی پہنچ جائے کہ پلیز آپس میں لڑائی نہ کریں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.